अस्सलाम वालेकुम क्लास। कल हमने की थी ज़ैली सकाफ़तों में मुमासलत, जिनमें से कुछ पॉइंट्स ये थे कि मजहबी लिहाज से जो है वो तमाम ज़ैली सकाफ़तों में मुमासलत पाई जाती है, पेशों में यकसानियत है, फिर आपको सकाफ़ती मामूलात में यकसानियत नज़र आएगी। इसके अलावा ज़ुबान हमने कहा था कि जो सरकारी ज़ुबान है और जो दफ्तरी ज़ुबान है उर्दू और अंग्रेज़ी, इन दोनों ज़ुबानों में जो है वो कार्रवाइयाँ अमल में आती हैं। इससे लिहाजा ज़ुबान जो है वो एक सकाफ़ती मुमासलत है, बैनुल सूबाई राबतों में आसानी पैदा करती है, जो कि और कौमी यकजहती में नहायत अहम साबित होती है। फिर हमने किया था कि तालीमी निज़ाम जो है वो भी बहुत हद तक यकसा है तमाम ज़िली सकाफ़तों में। इसके अलावा निज़ाम सियासत कौमी यकजहती के लिए कौमी इक़दार का तहफ़्फ़ुज़ हमने पढ़ा था। इसके अलावा मजहबी त्यौहार जो है वो तमाम ज़ैली सूबों में आपको एक मुमासलत नज़र आएगी। ईदैन के मौके पर मजहबी अफ़ाल और तकरीबात में जो पूरी कौम है वो एक होकर किरदार सर अंजाम देती है और आपको एक यकसानियत नज़र आएगी। इसके अलावा अगर हम फैमिली इंस्टीट्यूशन की बात करें तो मुश्तरका ख़ानदानों का रवाज है तमाम ज़ैली सूबों में। बलदियाती इलाकों में जो है वो सादा ख़ानदानों का रवाज है। इसके अलावा जराइम और बुराइयों के ख़िलाफ़ आवाज़ जो है वो हर ज़ैली सकाफ़त में उठाई जाती है और इनको बुरा समझा जाता है, जराइम को और माशरती बुराइयों को। लास्टली हमने कहा था कि सज़ा का कानून जो है वो हर ज़ैली सकाफ़त में मौजूद है और लोग जो है वो ज़ैली सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम जो लोग हैं वो मुजरिम को रियायत देना पसंद नहीं करते, चाहे वो उनका रस्मी तरीका हो या गैर रस्मी तरीका हो मुजरिमों को सज़ा देने का। सो जिसकी वजह से इन तमाम ज़ैली सकाफ़तों में मुमासलत की वजह से कौमी यकजहती जो है वो उसको फ़रोग़ मिलता है। अब हम देखेंगे क्योंकि पाकिस्तान एज़ अ काइंड ऑफ मल्टी कल्चरल सोसाइटी, बहुत सारी सकाफ़तें हैं यहाँ पर, तो जहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी या वैरायटी होती है, ठीक है, सो वहाँ पर डिफरेंसेस भी सामने आते हैं। अगर हम अपनी चार बड़े ज़ैली सकाफ़ती गिरोहों का मुतालिया करें तो इसमें बहुत सारी ज़ैली सकाफ़तों में इख्तलाफ़ात भी आपको नज़र आएंगे और वो इख्तलाफ़ात किस किस बुनियाद पर हो सकते हैं। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं इलाकाई ज़ुबानों को, कि हर इलाके में जो है वो इलाकाई ज़ुबान पाई जाती है। जैसे कि जो पंजाब की ज़ैली सकाफ़त है उसमें पंजाबी ज़ुबान हमने पढ़ा था कि उसके बोलने वालों की शरह जो है वो ज़्यादा है। खैबर पख्तूनख्वा की सकाफ़त में हमने पढ़ा था कि जो पश्तो ज़ुबान है वो ज़्यादा बोली जाती है। बलोची सकाफ़त में जो है वो बलोची ज़ुबान बोली जाती है ज़्यादातर और बरोही ज़ुबान बोली जाती है। इसके अलावा जो सिंध है वहाँ पर सिंधी ज़ुबान और उर्दू ज़ुबान जो है वो बहुत ज़्यादा बोली जाती है। सो ये जो है वो इख्तलाफ़ात में आ जाएंगे। लिबास को अगर हम देखें तो हर इलाके में लिबास के डिज़ाइंस जो हैं वो अलग अलग हैं। जैसे कि पंजाब की बात करें तो यहाँ पर धोती और पगड़ी, और खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो शलवार, कुर्ता, टोपी और कंधे पर चादर वगैरह और पाँव में चप्पल होती है। बलोचियों में आप देखें तो हमने पढ़ा था कि वो लंबे टखनों तक और घुटनों तक जो है वो उनका एक फ्रॉक की तरह का स्टाइल होता है कपड़ों का, और पगड़ी जो होती है वो 20 से 25 गज की होती है। नेक्स्ट इसमें मुख्तलिफ अज़वाजी रस्मात जो हैं वो हर इलाके में मुख्तलिफ हैं। जैसे कि बरादरियाँ और ज़ातें वगैरह जो हैं वो उनमें जो है वो इख्तलाफात पाए जाते हैं। आप देखें पंजाब में जो मौजूद हैं लोग वो ज़वाजी ताल्लुकात कायम नहीं करना चाहेंगे बलूचिस्तान में रहने वालों से। क्यों? क्योंकि सकाफ़ती इख्तलाफात बहुत ज़्यादा हैं, हर किसी की अपनी अपनी ज़ैली सकाफ़त है, ठीक है। सो लोग जो हैं वो प्रेफर करते हैं कि ज़वाजी ताल्लुकात जो हैं वो बनाए जाएं अपनी ही बरादरियों में, अपनी ही ज़ातों में और अपनी ही ज़ैली सकाफ़तों में। तरबियत की अगर हम बात करें, सोशलाइजेशन, बच्चों की तरबियत किस तरीके से की जाती है। सो तरबियत में भी कुछ फ़र्क है। बच्चों की तरबियत किसी इलाके में जो है वो मजहबी अकायद से शुरू की जाती है और किसी इलाके में जो है वो घरेलू पेशे से की जाती है। अगर हम बलदियाती इलाकों की बात करें और अगर हम पंजाब की बात करें तो यहाँ पर जो है वो ज़्यादातर
ہم نے بات کی تھی کہ جو پردے کا رواج ہے وہ اتنا سخت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے جب کراچی کی بات کی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ جو خواتین ہیں وہ بآسانی جو ہے ملازمت کر سکتی ہیں، تعلیم حاصل کر سکتی ہیں، لیکن جب ہم بلوچستان کی یا ہم خیبر پختونخوا کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر تربیت میں فرق ہے، خواتین کی تربیت کس طرح سے کی جاتی ہے، بچوں کی کس طریقے سے کی جاتی ہے۔ سو وہ جو ہے وہ اپنے مذہبی عقائد میں بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کٹر ہیں یا بہت اسٹرانگ ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں پر پردے کا رواج بھی بہت زیادہ ہے۔ رسمی تعلیم جو فارمل ایجوکیشن ہے اس خواتین کی اسپیشلی ان کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا، اور زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ اپنے گھریلو پیشے سے ہی وابستہ ہونا پسند کرتے ہیں۔ معاشرتی تغیر کی رفتار جو ہے وہ ہر ذیلی ثقافت میں مختلف ہے۔ پنجاب کی اگر ہم بات کریں تو پنجاب ایک ایسی ذیلی ثقافت ہے جہاں پر لوگوں کا جو ٹیمپرامنٹ ہے وہ بہت آسانی سے تغیر یا چینج کو اڈاپٹ کرتے ہیں۔ معاشرتی تغیر کی رفتار پنجاب کے صوبے میں بہت زیادہ، آپ دیکھو گے کہ سب سے زیادہ ڈیولپمنٹ اور ایڈوانسمنٹ ٹیکنالوجی جو ہے وہ آپ کو پنجاب میں نظر آئے گی یا سندھ میں نظر آئے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جب ہم نے یہ پوائنٹ پڑھا تھا معاشرتی تغیر کا، تو ہم نے پڑھا تھا کہ وہاں پر معاشرتی تغیر کی رفتار بہت کم ہے، لوگ بہت جلدی جو ہے وہ چیزوں کو اڈاپٹ نہیں کرتے۔ اور ایسا کیوں ہے؟ آپ لوگ فرسٹ ایئر میں پڑھ کے آئے ہوئے ہیں معاشرے کا چیپٹر، اور اس میں ہم نے پڑھا تھا ٹریڈیشنل سوسائٹی اور ماڈرن سوسائٹی۔ جو سوسائٹیاں، جو معاشرے جو ہیں وہ قدیم روایات کے اوپر بنائے جاتے ہیں، قبائلی فارمز میں رہتے ہیں، ٹرائبل ایریاز میں، وہاں پر معاشرتی تغیر جو ہے اس کی رفتار بہت کم ہوتی ہے۔ لوگ چینج کو ایزیلی اڈاپٹ نہیں کرتے، اپنے آباء و اجداد کے جو ہے وہ رسم و رواج کو بہت مضبوطی سے پکڑے رکھتے ہیں۔ لیکن جب ہم ماڈرن سوسائٹی کی بات کرتے ہیں، جدید معاشرے کی بات کرتے ہیں، تو وہاں پر جو ہے وہ معاشرتی تغیر کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے۔ جیسے کہ پنجاب جو ہے وہاں پر معاشرتی تغیر کی رفتار بہت تیز ہے، اور اس کی بجائے اگر ہم اس کا کمپیریزن کریں بلوچستان کی ذیلی ثقافت سے، تو وہاں پر معاشرتی تغیر کی رفتار قدرے کم ہے۔ علاقائی تعصب ہر علاقے کے افراد میں موجود ہے، اور یہ جو علاقائی تعصب ہے یہ قومی یکجہتی کے لیے جو ہے کے فروغ کے لیے جو ہے وہ رکاوٹیں پیدا کرتا ہے اور اس کے حصول میں حائل ہے، اور اسے دور کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ہمیں مرکزی ملازمتوں کا ہونا بہت ضروری ہے، تاکہ ایک علاقے کے افراد دوسرے علاقوں میں کام کر سکیں اور صوبے کے لوگوں کے مابین تفاعل زیادہ سے زیادہ پیدا ہو۔ ہر ذیلی صوبے میں رہنے والے جو افراد ہیں وہ اپنے علاقے کے رسم و رواج اور ان کے عقائد جو ہیں اور ان کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں، جس کی وجہ سے علاقائی تعصب پیدا ہوتا ہے۔ پردہ کرنے میں بھی فرق ہے۔ پنجاب کے بڑے شہروں میں جیسے کہ کراچی اور حیدرآباد میں خواتین میں بے پردگی مشاہدہ کی گئی ہے۔ بازاروں میں خرید و فروخت اور سیر و تفریح کے مقام پر بھی جو خواتین ہیں وہ اکثر بے پردہ دیکھی جا سکتی ہیں۔ دیہی علاقوں میں پورے پاکستان میں رسمی پردہ عام حالات میں مشاہدہ نہیں کیا گیا، کیونکہ خواتین دینی کاموں میں اکثر شریک ہوتی ہیں، لیکن صوبہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے تمام شہروں اور پنجاب کے چھوٹے شہروں میں خواتین جو ہیں وہ آزادی کے ساتھ بے پردگی بازار یا سیرگاہوں میں مشاہدہ نہیں کی گئی، ٹھیک ہے۔ سو بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر جو پردے کا رواج ہے وہ نسبتاً سخت ہے پنجاب اور سندھ کے صوبوں سے۔ ملازمت میں اختلافات، عورتوں کی تعلیم جو ہے وہ پنجاب اور دیگر صوبوں کے بڑے شہروں میں مقبول ہے۔ عورتوں کی ملازمت کراچی، حیدرآباد اور خاص طور پر پورے پنجاب میں عام پائی جاتی ہے، جبکہ تعلیم اور صحت کے شعبوں میں جو ہے وہ محدود ملازمتیں خیبر پختونخوا اور صوبہ بلوچستان میں صرف بلدیاتی علاقوں میں مشاہدہ کی گئی ہیں۔ جیسے اگر ہم خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی بات کریں تو وہاں پر ہم نے پڑھا تھا کہ خواتین کی ملازمت کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا، ٹھیک ہے۔ لیکن جو دو شعبے ایسے ہیں جہاں پر آپ کو خواتین نظر آئیں گی اور بہت محدود تعداد میں نظر آئیں گی، اور وہ جو دو شعبے ہیں وہ ایک تو تعلیم کا شعبہ ہے اور دوسرا صحت کا شعبہ ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں سندھ کی، جس میں بھی کچھ خاص صوبے ایسے ہیں شہر ایسے ہیں جیسے کراچی، حیدرآباد
پنجاب میں تقریباً تمام ہی صوبوں میں جو ہے وہ خواتین کی ملازمت جو ہے اس کو اتنی بری نظر سے نہیں دیکھا جاتا. خواتین کو تعلیم کی جو ہے وہ سہولیات میسر ہیں, ملازمت کرنے کی اجازت ہے ایز کمپیئر ٹو باقی دوسری ذیلی ثقافتیں. سو یہ کچھ اختلافات تھے اور یہاں پر چیپٹر کمپلیٹ ہو جاتا ہے. چیپٹر بہت امپورٹنٹ ہے, اس میں سے کوئی ایک کوشچن ضرور آئے گا کلاس, آپ نے اس کو اچھے سے پریپیئر کرنا ہے.